بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاؤ آر یو ڈیئر اسٹوڈنٹس؟ سو ماشاء اللہ یو آر ان گریڈ فور اینڈ ٹوڈے از یور سائنس پیریڈ. دس از یور سائنس ٹیکسٹ بک نیو آکسفرڈ پرائمری سائنس. یو ہیو گاٹ اندر سائنس بک ایز ویل وچ از یور ورک بک. سو ٹوڈے وی ول اسٹارٹ یونٹ نمبر ون فرام دس سائنس بک. سو دس از پارٹ ون آر سیلف یونٹ نمبر ون دا ہیومن باڈی. ہیومن باڈی کے بارے میں ہم نے کلاس 3 میں بھی پڑھا ہے اور آج ہم اس کو مزید پڑھیں گے. ہیومن باڈی یعنی ہماری اور آپ کی باڈی. یہ کیا ہے؟ یہ تو ہاؤس ہے. ہم ہیومن باڈی کے بارے میں پڑھ رہے ہیں, ہم ہاؤس کیوں دیکھ رہے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے مجھے کہ جو بھی ہاؤس ہوتا ہے وہ کس چیز سے بنتا ہے؟ جی ہاں, برکس سے بنتا ہے. اس کی جو یونٹ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ برکس. چھوٹے چھوٹے برکس ملا کر ہمارا ہاؤس بن جاتا ہے. سملرلی ہماری باڈی بھی کچھ چھوٹے یونٹ سے بنتی ہے. پتہ ہے کیا ہوتے ہیں؟ سو ہماری باڈی بنتی ہے سیلس سے. سیلس یہ کیا ہے؟ نرو سیلس. واٹ آر دیز؟ ایپیتھیلیل سیلس. اینڈ واٹ آر دیز؟ ریڈ بلڈ سیلس. جیسے برکس ہوتی ہے نا جس سے گھر بنتا ہے, ویسے ہمارے سارے آرگنس, ہمارا اسٹمک, ہمارا لیور, ہمارا ہارٹ, ہمارا برین, وہ سب چھوٹے چھوٹے سیلس سے مل کر بنتا ہے. وہ سارے سیلس ایک ہی ٹائپ کے ہوتے ہیں اور وہ ایک ہی جاب کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ واٹ از دا بیسک یونٹ آف ہیومن باڈی, یو ول سے سیل. اوکے اوکے. ناؤ آر سیکنڈ ٹاپک از ٹیشوز. ناؤ واٹ آر ٹیشوز؟ وین دا سیلس کمبائن دے فارم ٹیشوز. When the cells combine, they form tissues. اور ٹیشوز میں کیا ہوتے ہیں؟ سیلس کون سے ہوتے ہیں؟ الگ الگ ہوتے ہیں؟ نو, سیم ٹائپ آف سیلس ہوتے ہیں جو سیم جاب کرتے ہیں. فار ایگزامپل مسل ٹیشو. مسل ٹیشو کیا ہوتے ہیں؟ اس میں صرف مسلس کے ہی ٹیشو ہوں گے. اور کارڈیک مسلس ٹیشو. کارڈیک مسلس مینس اس میں صرف ہارٹ کے مسلس ہوں گے. اونلی ہارٹ مسلس ٹیشوز. اسکیلیٹل مسلس اس میں صرف اسکیلیٹن کے ہوں گے. اسموتھ مسلس لائک ہمارا لیور. تو ٹیشوز کیا ہوتے ہیں؟ وہ سیم ٹائپ آف سیلس ہوتے ہیں جو ایک ہی جاب پرفارم کرتے ہیں. فار ایگزامپل سیکنڈ دیکھ لیتے ہیں, ایپیتھیلیل ٹیشوز. ایپیتھیلیل ٹیشوز کیا ہوتے ہیں؟ ہمارے اسکن کے ٹیشو. ایپیڈرمس کیا ہوتی ہے؟ ہمارے اسکن کی آؤٹر موسٹ لیئر. تو اس میں جو ٹیشوز ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ ایپیتھیلیل ٹیشوز. ٹھیک ہے, سملرلی جو ہمارے ڈائجسٹو ٹریک آرگنس ہیں نا, جو ہم جیسے جب کھانا کھاتے ہیں اور اس کا ڈائجسٹن ہوتا ہے, اس کے آرگنس کے ٹیشوز بھی جو آتے ہیں وہ بھی کیا کہلاتے ہیں؟ ایپیتھیلیل ٹیشوز. اب کلیئر ہو رہی ہے بات آپ کو کہ ڈائجسٹو ٹیشوز کیا ہوں گے؟ جو صرف ڈائجسٹن کریں گے. اسکن کے ٹیشوز کیا ہوں گے؟ جو صرف اسکن کا کام کریں گے. ہارٹ کے مسلس کے ٹیشوز کیا ہوں گے؟ جو صرف ہارٹ کا کام کریں گے. اوکے, سو سیم ٹائپ آف سیلس کمبائن ٹو فارم ٹیشوز. سی اندر ایگزامپل کنیکٹیو ٹیشوز. کنیکٹیو ٹیشوز میں کیا ہوتا ہے؟ لائک فیٹس اینڈ ادر سافٹ پیڈنگ ٹیشوز. اور بونس بھی اس میں آتی ہیں. جو بونس ہوتی ہیں نا ہماری کتنی ہارڈ ہوتی ہیں, لیکن وہ بھی کس چیز سے مل کے بن رہی ہوتی ہیں؟ سیلس اور ٹیشوز سے مل کر بنتی ہیں. اچھا اب ہم ان کا فنکشن دیکھ لیتے ہیں. جو ہمارے مسکولر ٹیشوز ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ جو مسلس کام کرتے ہیں, کیا کام کرتے ہیں مسلس؟ برنگ اباؤٹ موومنٹ. یہ موو کرتے ہیں نا, ہم اپنی باڈی کو, اپنی بونس کو موو کر سکتے ہیں. کس کے تھرو؟ تھرو مسلس. تو مسکولر ٹیشوز کا ورک یہ ہوتا ہے کہ وہ موومنٹ کرواتا ہے. کنیکٹیو ٹیشوز کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ شیپس دیتا ہے آرگنس کو اور ان کو اپنی جگہ پر رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کی دیکھیں کتنی قدرت ہے نا. کبھی ایسا ہوا ہے کہ ہمارا کان نکل کے پاؤں کے پاس چلا گیا ہو, یا کبھی ہمارا ہاتھ نکل کر پیٹ کے اندر چلا گیا ہو؟ نہیں نا, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز, ہر آرگن کو اپنی جگہ سیٹ کیا ہوا ہے اور اس کے لیے کنیکٹیو ٹیشوز کام کر رہا ہوتا ہے کہ وہ آرگنس کو ان کی اپنی جگہ پر پلیس کر رہا ہوتا ہے. ایپیتھیلیل ٹیشوز ہمارے کیا کام کرتے ہیں؟ وہ اسکن کیا کام کر رہی ہوتی ہے؟ وہ کور کر رہی ہوتی ہے نا. تو ایپیتھیلیل ٹیشوز بھی کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ باڈی پارٹس کو کور کر رہے ہوتے ہیں. اچھا ایک ہم نے اس سے پہلے پڑھا تھا نروس سیلس. تو جو نروس سیلس ہوتے ہیں وہ آپس میں مل کے کیا بناتے ہیں؟ نروس ٹیشوز. اور نروس ٹیشوز کیا کام کرتے ہیں؟ وہ ہمارے برین کو سگنل دیتے بھی ہیں. اوکے, سو ناؤ یو ہیو ٹو ریڈ بک پیج نمبر 2 and 3 اینڈ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ اٹ. تھینک یو, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.